بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، آج ہم ایک ایسی بے بس فیملی کے پاس موجود ہیں جس ماں کا یہ دیکھ سکتے ہیں بڑا بیٹا ہے بیچارہ معذور ہے، یہ بچپن سے معذور ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں ان کا چھوٹا سا کمرہ ہے، اسی کے اندر یہ فیملی رہتی ہے، اور یہ بیچارے بٹھے پر کام کرتے ہیں اور بڑی مشکل سے اپنے گھر کا جو ہے نظام چلاتے ہیں. ماں جی کے جو ہیں معصوم چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور بڑا بیٹا آپ دیکھ سکتے ہیں بیچارہ کمانے کے قابل نہیں ہے، لیکن مجبوری کے تحت بٹھے پر جا کر اینٹیں بناتا ہے اور کچھ دیہاڑی کرتا ہے. اللہ پاک اس فیملی کے لیے آسانیاں فرمائے. اپنی اس ماں سے پوچھتے ہیں کہ ان کی حالات زندگی جو ہے کیسے گزر رہی ہے. ماں جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماں جی کیا نام ہے آپ کا؟ نسرین. ماں جی سب سے پہلے آپ یہ بتائیں کہ اس بیٹے کو کیا ہوا؟ یہ بھائی بچپن تو ہی میں بچپن سے مزدور ہے. جی تو میری ماں گھر کا نظام کیسے چلا رہی ہیں؟ معصوم چھوٹے چھوٹے بچے آپ کے کیسے پالتی ہیں؟ بھائی بیٹھے تو مزدوری کرنے مجبوری ہے، میں آپ ہی سلا تو پہنے. آپ بھی مزدوری کرتے ہیں؟ جی ہاں، بیٹھے تو سلا تو پہنے انہیں کام کر کے سلا تھپتے ہیں. میری ماں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تو گھر کا راشن وغیرہ کہاں سے پورا کرتے ہیں؟ بھائی بس مشکل نال تھیندے، گھر میں دے حالات ہیں، غریب بندے آخر بچے دا پیٹ پالنا تے. تو میری ماں کیا خواہش ہے اس وقت، کیا آپ کے ساتھ سپورٹ کریں جس سے جو آپ کی زندگی جو ہے آسان ہو جائے؟ بھائی جڑی سپورٹ کر دے سن انہاں دی مہربانی ہو سی، احسان ہو سی، دعا کرے سو انہاں دے بچوں کو. ساری اپنی راون دی رہائش ہی کہنی اے تا بٹھیا لیندی. اچھا یہ مطلب بٹھے والوں نے آپ کو جگہ دی ہوئی ہے؟ جی جی. اپنی آپ کی جگہ نہیں ہے؟ اللہ اکبر. تو یہ دیکھ سکتے ہیں معصوم چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ماں جان کافی زیادہ پریشان ہے. اللہ پاک اس فیملی کے لیے آسانیاں فرمائے. تو ماں جی اگر آپ کے ساتھ کوئی بہن بھائی سپورٹ کرے تو آپ ان کو دعائیں کریں گی؟ جی ہاں بھائی، بہت دعا کرے سو تو اللہ انہوں نے زندگی رکھے، انہوں نے بچوں دی اللہ انہوں کو چنگی جات دین ونے، ساری دعا ہے. تو میری ماں علاقے والے امداد نہیں کرتے آپ کی؟ نہ بھائی علاقے والے نہیں کریں گے. کس نے نہیں پوچھا آج تک؟ نہ. اللہ پاک میری ماں آسانیاں فرمائے. تو پلیز اللہ پاک کی رضا کے لیے امداد کریں نہ تو کیا ہے. اللہ پاک کی رضا کی خاطر اس ماں کو اپنی ماں سمجھ کر ان کی ضرور سپورٹ کریں. تو ہمارا ویڈیو بنانے کا سب سے بڑا مقصد بھی یہ ہوتا ہے کہ ان جیسی فیملیز تک اپروچ کر کے ان کے جو حالات ہیں آپ سب بہن بھائیوں سے شیئر کریں تاکہ ان کا حق جو ہے ان کو مل سکے. تو اللہ پاک اس کے لیے آپ کو اجر عظیم عطا فرمائیں گے، ان کو ضرور سپورٹ کریں.